बेटी के साथ? बाबा लोकेशन देखने गया था अपने प्रोजेक्ट की, वापसी में बाइक नहीं थी मेरे पास। हैं? पूरे शहर की प्राइवेट ट्रांसपोर्ट बंद हो गई थी क्या? और मैंने तुम्हें कहा ना कि अपना सब्जेक्ट चेंज करो, लेकिन तुम्हें भी अपने ताए की तरह आदत हो गई अपने बाप का दिल जलाने की। कहाँ नया चांद चढ़ा के आई है तू? स्कूल से आ रहा हूँ बाबा बच्चों को लेकर। दुश्मन की क्या बकवास कर रहे हो तुम दोनों? हाँ, और ये उंगली नीचे करो, इससे पहले कि हाथ तोड़ के दूसरे हाथ में दे दूं मैं। औरतों से बात करने की तमीज नहीं है भाई, ये तो पागल लग रहा है यार। बिल्कुल, हमारे खानदान की औरतों के बारे में बकवास करोगे ना तो मुंह तोड़ दूंगा तुम दोनों का। मानूर, तुम ठीक हो? अस्सलामुअलैकुम व्यूवर, आज हम बताएंगे ड्रामा काला डुइया के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में। यहाँ पर मानूर की और एहसन की कहानी कुछ इस तरह की होती है कि इन दोनों के ख़ानदान में एक दूसरे के साथ बहुत अनबन होती है, और दूसरी तरफ यहाँ पर उनके दादा और दादी जो कि इन दोनों को मिलाने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार होती हैं, क्योंकि मानूर की जो बड़ी बहन होती है वो एहसन के बड़े भाई के साथ उसका निकाह हो चुका है, और दूसरी तरफ उसकी नानी और नाना एक दूसरे के साथ बहुत टाइम स्पेंड करने के लिए कुछ भी करते हैं, और इन सबको मिलाने के लिए इन दोनों ने बहुत कुछ की है। लेकिन यहाँ पर अचानक उसके नाना पर हार्ट अटैक आ जाता है, तो उन सबको अस्पताल ले जाते हैं। अस्पताल आने के बाद ये सब लोग वहाँ पर जब चले जाते हैं तो वो वहाँ पर देखते हैं कि आखिरकार नाना जी को हुआ ही क्या है। सब लोग हैरान होते हैं, और यहाँ पर एहसन और मानूर भी अस्पताल में ही शुरू हो जाते हैं और एक दूसरे को बहुत बुरा भला कहते हैं। और इनके बावजूद भी यहाँ पर मानूर और एहसन को सुनाने में यहाँ पर एहसन के वालिद साहब एहसन को बहुत बातें सुनाते हैं। इसी दौरान में जब एहसन बाहर आ जाता है तो वो मानूर के साथ इतना बुरा रवैया रखते हैं, उसे ये सब कुछ बताते हैं कि मैंने क्या किया है, तो उनके वालिद साहब की बदले में मैंने आपके साथ क्या किया है। लेकिन यहाँ पर जब एहसन कॉलेज में आ जाता है तो वो यहाँ पर मानूर पर कुछ नोट्स फेंक देते हैं। तो मानूर घर में आ जाती हैं, वो अपनी बड़ी बहन से कहती हैं कि एहसन ने तो आज हद ही पार कर ली, उसने सबके सामने मेरी इतनी बेइज्जती कर ली कि आज मेरे क्लास में जो के लोग होते हैं उसने मुझे पर बहुत हंसा, और मुझे यही बताते हैं कि आप एहसन के साथ इस तरह क्यों होती हो, जो एहसन को कुछ नहीं बताती। इन दोनों के साथ हम देखते हैं कि अगले एपिसोड में क्या होगा। यहाँ पर मानूर जब वो के आ जाती है और एहसन पर वो नोट्स दोबारा फेंकती हैं, और इसी दौरान में उसके नाना और नानी ये सोचते हैं कि मानूर और एहसन की शादी करवा ले तो इस दोनों की ख़ानदान की जो आपस में अनबन होती है वो मिट जाएंगी। लेकिन यहाँ पर जब मानूर को पता चल जाता है कि एहसन के साथ उसकी शादी होने वाली है तो वो ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकता। यहाँ पर एहसन के नाना और उसके अब्बा यहाँ पर बैठे होते हैं, और वो एहसन को बताते हैं कि आपके साथ और मानूर की शादी होंगी। लेकिन यहाँ पर एहसन भी साफ इनकार कर लेते हैं कि ये आप लोग क्या कह रहे हो, मैं तो मानूर में कोई भी इंटरेस्ट नहीं रख सकता और ना रखना चाहता हूँ। दूसरी तरफ यहाँ पर एहसन के वालिद साहब अपनी बीवी से बताते हैं कि आप अपने बेटे को मना लो। दूसरी तरफ उनके नाना भी उसे बताते हैं कि अगर आप लोगों ने मेरी बात ना सुनी तो मैं ये घर छोड़ कर कहीं दूर चला जाऊँगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि एहसन जब कॉलेज में आ जाता है और मानूर को बताते हैं कि हमारे लड़ाई के बदले में हमारे घर वालों ने क्या किया है, जो कि हम इतने लड़ते हैं। तो यहाँ पर एहसन कोई भी कसर नहीं छोड़ता मानूर को तंग करने के लिए। कभी उसके गाड़ी के टायर को निकाल देते हैं, तो कभी क्या करते हैं तो कभी क्या करते हैं। इन दोनों के लड़ाइयों को देखकर यहाँ पर मानूर की बड़ी बहन यही बताते हैं कि एहसन को बताते हैं कि एहसन आप मेरी खातिर मानूर से शादी कर लो। एहसन भी बताते हैं कि भाभी मैं आपकी बहुत एहतराम करता हूँ और आपकी बहुत बड़ी इज़्ज़त करता हूँ, आप उन जैसे नहीं हों, मानूर की तरह घमंडी तो नहीं हों, लेकिन फिर भी मैं आपके इस बात को नहीं मान सकता क्योंकि मुझे मानूर में कुछ भी इंटरेस्टेड नहीं लगता और ना लगना चाहता हूँ। यहाँ पर एहसन मानूर को बताते हैं कि आपकी रिश्ते की बात तो आज हमारे घर में सब लोगों को पता चल गई कि आप मेरे साथ शादी करना चाहती हो। तो यहाँ पर मानूर भी हंसकर बताती है कि ये आप क्या बोल रहे हो, मुझे तो आपसे शादी ही नहीं करनी है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक बार ज़रूर लाइक करें। अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर, आज हम बताएंगे ड्रामा काला डुइया के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में। यहाँ पर मानूर की और एहसन की कहानी कुछ इस तरह की होती है कि इन दोनों के ख़ानदान में एक दूसरे के साथ बहुत अनबन होती है,
اور دوسری طرف یہاں پر ان کے دادا اور دادی جو کہ ان دونوں کو ملانے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتی ہیں، کیونکہ مانور کی جو بڑی بہن ہوتی ہیں وہ احسن کے بڑے بھائی کے ساتھ اس کا نکاح ہو چکا ہے، اور دوسری طرف اس کی نانی اور نانا ایک دوسرے کے ساتھ بہت ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں، اور ان سب کو ملانے کے لیے ان دونوں نے بہت کچھ کی ہے۔ لیکن یہاں پر اچانک اس کے نانا پر ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے تو ان سب کو اسپتال لے جاتے ہیں۔ اسپتال آنے کے بعد یہ سب لوگ وہاں پر جب چلے جاتے ہیں تو وہ وہاں پر دیکھتے ہیں کہ آخر کار نانا جی کو ہوا ہی کیا ہے۔ سب لوگ حیران ہوتے ہیں، اور یہاں پر احسن اور مانور بھی اسپتال میں ہی شروع ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو بہت برا بھلا کہتے ہیں، اور ان کے باوجود بھی یہاں پر مانور اور احسن کو سنانے میں یہاں پر احسن کے والد صاحب احسن کو بہت باتیں سناتے ہیں۔ اسی دوران میں جب احسن باہر آ جاتا ہے تو وہ مانور کے ساتھ اتنا برا رویہ رکھتے ہیں، اسے یہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ میں نے کیا کیا ہے، تو ان کے والد صاحب کی بدلے میں نے آپ کے ساتھ کیا کیا ہے۔ لیکن یہاں پر جب احسن کالج میں آ جاتا ہے تو وہ یہاں پر مانور پر کچھ نوٹس پھینک دیتے ہیں۔ جب مانور گھر میں آ جاتی ہیں وہ اپنی بڑی بہن سے کہتی ہیں کہ احسن نے تو آج حد ہی پار کر لی، اس نے سب کے سامنے میری اتنی بے عزتی کر لی کہ آج میرے کلاس میں جو کے لوگ ہوتے اس نے مجھے پر بہت ہنسا، اور مجھے یہی بتاتے ہیں کہ آپ احسن کے ساتھ اس طرح کیوں ہوتی ہوں جو احسن کو کچھ نہیں بتاتی۔ ان دونوں کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔ یہاں پر مانور جب وہ کہ آ جاتی ہے اور احسن پر وہ نوٹس دوبارہ پھینکتی ہیں، اور اسی دوران میں اس کے نانا اور نانی یہ سوچتے ہیں کہ مانور اور احسن کی شادی کروا لے تو اس دونوں کی خاندان کی جو آپس میں انبن ہوتی ہیں وہ مٹ جائیں گی۔ لیکن یہاں پر جب مانور کو پتہ چل جاتا ہے کہ احسن کے ساتھ اس کی شادی ہونے والی ہے تو وہ یہ بات برداشت نہیں کر سکتا۔ یہاں پر احسن کے نانا اور اس کے ابا یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ احسن کو بتاتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اور مانور کی شادی ہوں گی۔ لیکن یہاں پر احسن بھی صاف انکار کر لیتے ہیں کہ یہ آپ لوگ کیا کہہ رہے ہو، میں تو مانور میں کوئی بھی انٹرسٹ نہیں رکھ سکتا اور نہ رکھنا چاہتا ہوں۔ دوسری طرف یہاں پر احسن کے والد صاحب اپنی بیوی سے بتاتے ہیں کہ آپ اپنے بیٹے کو منا لو۔ دوسری طرف ان کے نانا بھی اسے بتاتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے میری بات نہ سنی تو میں یہ گھر چھوڑ کر کہیں دور چلا جاؤں گا۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ احسن جب کالج میں آ جاتا ہے اور مانورز کو بتاتے ہیں کہ ہمارے لڑائی کے بدلے میں ہمارے گھر والوں نے کیا کیا ہے جو کہ ہم اتنے لڑتے ہیں، تو یہاں پر احسن کوئی بھی کسر نہیں چھوڑتا مانور کو تنگ کرنے کے لیے۔ کبھی اس کے گاڑی کے ٹائر کو نکال دیتے ہیں، تو کبھی کیا کرتے ہیں تو کبھی کیا کرتے ہیں۔ ان دونوں کے لڑائیوں کو دیکھ کر یہاں پر مانور کی بڑی بہن یہی بتاتے ہیں کہ احسن کو بتاتے ہیں کہ احسن آپ میری خاطر مانور سے شادی کر لو۔ احسن بھی بتاتے ہیں کہ بھابھی میں آپ کی بہت احترام کرتا ہوں اور آپ کی بہت بڑی عزت کرتا ہوں، آپ ان جیسے نہیں ہوں، مانور کی طرح گھمنڈی تو نہیں ہوں، لیکن پھر بھی میں آپ کے اس بات کو نہیں مان سکتا کیونکہ مجھے مانور میں کچھ بھی انٹرسٹڈ نہیں لگتا اور نہ لگنا چاہتا ہوں۔ یہاں پر احسن مانور کو بتاتے ہیں کہ آپ کی رشتے کی بات تو آج ہمارے گھر میں سب لوگوں کو پتہ چل گئی کہ آپ میرے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں، تو یہاں پر مانور بھی ہنس کر بتاتی ہیں کہ یہ آپ کیا بول رہے ہوں، مجھے تو آپ سے شادی ہی نہیں کرنی ہے۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز ایک بار ضرور لائک کریں، اگر میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ کالا ڈوئرا کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ یہاں پر مانور کی اور احسن کی کہانی کچھ اس طرح کی ہوتی ہے کہ ان دونوں کے خاندان میں ایک دوسرے کے ساتھ بہت انبن ہوتی ہیں، اور دوسری طرف یہاں پر ان کے دادا اور دادی جو کہ ان دونوں کو ملانے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتی ہیں، کیونکہ مانور کی جو بڑی بہن ہوتی ہیں وہ احسن کے بڑے بھائی کے ساتھ اس کا نکاح ہو چکا ہے، اور دوسری طرف اس کی نانی اور نانا ایک دوسرے کے ساتھ بہت ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں، اور ان سب کو ملانے کے لیے ان دونوں نے بہت کچھ کی ہے۔ لیکن یہاں پر اچانک اس کے نانا پر ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے تو ان سب کو اسپتال لے جاتے ہیں۔ اسپتال آنے کے بعد یہ سب لوگ وہاں پر جب چلے جاتے ہیں تو وہ وہاں پر دیکھتے ہیں کہ آخر کار نانا جی کو ہوا ہی کیا ہے۔ سب لوگ حیران ہوتے ہیں، اور یہاں پر احسن اور مانور بھی اسپتال میں ہی شروع ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو بہت برا بھلا کہتے ہیں، اور ان کے باوجود بھی یہاں پر مانور
اور احسن کو سنانے میں یہاں پر احسن کے والد صاحب احسن کو بہت باتیں سناتے ہیں۔ اسی دوران میں جب احسن باہر آ جاتا ہے تو وہ مانور کے ساتھ اتنا برا رویہ رکھتے ہیں، اسے یہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ میں نے کیا کیا ہے، تو ان کے والد صاحب کی بدلے میں نے آپ کے ساتھ کیا کیا ہے۔ لیکن یہاں پر جب احسن کالج میں آ جاتا ہے تو وہ یہاں پر مانور پر کچھ نوٹس پھینک دیتے ہیں۔ جب مانور گھر میں آ جاتی ہیں وہ اپنی بڑی بہن سے کہتی ہیں کہ احسن نے تو آج حد ہی پار کر لی، اس نے سب کے سامنے میری اتنی بے عزتی کر لی کہ آج میرے کلاس میں جو کے لوگ ہوتے اس نے مجھے پر بہت ہنسا، اور مجھے یہی بتاتے ہیں کہ آپ احسن کے ساتھ اس طرح کیوں ہوتی ہوں جو احسن کو کچھ نہیں بتاتی۔ ان دونوں کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔ یہاں پر مانور جب وہ کہ آ جاتی ہے اور احسن پر وہ نوٹس دوبارہ پھینکتی ہیں، اور اسی دوران میں اس کے نانا اور نانی یہ سوچتے ہیں کہ مانور اور احسن کی شادی کروا لے تو اس دونوں کی خاندان کی جو آپس میں انبن ہوتی ہیں وہ مٹ جائیں گی۔ لیکن یہاں پر جب مانور کو پتہ چل جاتا ہے کہ احسن کے ساتھ اس کی شادی ہونے والی ہے تو وہ یہ بات برداشت نہیں کر سکتا۔ یہاں پر احسن کے نانا اور اس کے ابا یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ احسن کو بتاتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اور مانور کی شادی ہوں گی۔ لیکن یہاں پر احسن بھی صاف انکار کر لیتے ہیں کہ یہ آپ لوگ کیا کہہ رہے ہو، میں تو مانور میں کوئی بھی انٹرسٹ نہیں رکھ سکتا اور نہ رکھنا چاہتا ہوں۔ دوسری طرف یہاں پر احسن کے والد صاحب اپنی بیوی سے بتاتے ہیں کہ آپ اپنے بیٹے کو منا لو۔ دوسری طرف ان کے نانا بھی اسے بتاتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے میری بات نہ سنی تو میں یہ گھر چھوڑ کر کہیں دور چلا جاؤں گا۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ احسن جب کالج میں آ جاتا ہے اور مانورز کو بتاتے ہیں کہ ہمارے لڑائی کے بدلے میں ہمارے گھر والوں نے کیا کیا ہے جو کہ ہم اتنے لڑتے ہیں، تو یہاں پر احسن کوئی بھی کسر نہیں چھوڑتا مانور کو تنگ کرنے کے لیے۔ کبھی اس کے گاڑی کے ٹائر کو نکال دیتے ہیں، تو کبھی کیا کرتے ہیں تو کبھی کیا کرتے ہیں۔ ان دونوں کے لڑائیوں کو دیکھ کر یہاں پر مانور کی بڑی بہن یہی بتاتے ہیں کہ احسن کو بتاتے ہیں کہ احسن آپ میری خاطر مانور سے شادی کر لو۔ احسن بھی بتاتے ہیں کہ بھابھی میں آپ کی بہت احترام کرتا ہوں اور آپ کی بہت بڑی عزت کرتا ہوں، آپ ان جیسے نہیں ہوں، مانور کی طرح گھمنڈی تو نہیں ہوں، لیکن پھر بھی میں آپ کے اس بات کو نہیں مان سکتا کیونکہ مجھے مانور میں کچھ بھی انٹرسٹڈ نہیں لگتا اور نہ لگنا چاہتا ہوں۔ یہاں پر احسن مانور کو بتاتے ہیں کہ آپ کی رشتے کی بات تو آج ہمارے گھر میں سب لوگوں کو پتہ چل گئی کہ آپ میرے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں، تو یہاں پر مانور بھی ہنس کر بتاتی ہیں کہ یہ آپ کیا بول رہے ہوں، مجھے تو آپ سے شادی ہی نہیں کرنی ہے۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز ایک بار ضرور لائک کریں، اگر میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ کالا ڈوئرا کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ یہاں پر مانور کی اور احسن کی کہانی کچھ اس طرح کی ہوتی ہے کہ ان دونوں کے خاندان میں ایک دوسرے کے ساتھ بہت انبن ہوتی ہیں، اور دوسری طرف یہاں پر ان کے دادا اور دادی جو کہ ان دونوں کو ملانے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتی ہیں، کیونکہ مانور کی جو بڑی بہن ہوتی ہیں وہ احسن کے بڑے بھائی کے ساتھ اس کا نکاح ہو چکا ہے، اور دوسری طرف اس کی نانی اور نانا ایک دوسرے کے ساتھ بہت ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں، اور ان سب کو ملانے کے لیے ان دونوں نے بہت کچھ کی ہے۔ لیکن یہاں پر اچانک اس کے نانا پر ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے تو ان سب کو اسپتال لے جاتے ہیں۔ اسپتال آنے کے بعد یہ سب لوگ وہاں پر جب چلے جاتے ہیں تو وہ وہاں پر دیکھتے ہیں کہ آخر کار نانا جی کو ہوا ہی کیا ہے۔ سب لوگ حیران ہوتے ہیں، اور یہاں پر احسن اور مانور بھی اسپتال میں ہی شروع ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو بہت برا بھلا کہتے ہیں، اور ان کے باوجود بھی یہاں پر مانور اور احسن کو سنانے میں یہاں پر احسن کے والد صاحب احسن کو بہت باتیں سناتے ہیں۔ اسی دوران میں جب احسن باہر آ جاتا ہے تو وہ مانور کے ساتھ اتنا برا رویہ رکھتے ہیں، اسے یہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ میں نے کیا کیا ہے، تو ان کے والد صاحب کی بدلے میں نے آپ کے ساتھ کیا کیا ہے۔ لیکن یہاں پر جب احسن کالج میں آ جاتا ہے تو وہ یہاں پر مانور پر کچھ نوٹس پھینک دیتے ہیں۔ جب مانور گھر میں آ جاتی ہیں وہ اپنی بڑی بہن سے کہتی ہیں کہ احسن نے تو آج حد ہی پار کر لی، اس نے سب کے سامنے میری اتنی بے عزتی کر لی کہ آج میرے کلاس میں جو کے لوگ ہوتے اس نے مجھے پر بہت ہنسا، اور مجھے یہی بتاتے ہیں کہ آپ احسن کے ساتھ اس طرح کیوں ہوتی ہوں جو احسن کو کچھ نہیں بتاتی۔ ان دونوں کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔
यहाँ पर मानूर जब वो के आ जाती है और एहसन पर वो नोट्स दोबारा फेंकती हैं, और इसी दौरान में उसके नाना और नानी ये सोचते हैं कि मानूर और एहसन की शादी करवा ले तो इस दोनों की ख़ानदान की जो आपस में अनबन होती हैं वो मिट जाएंगी। लेकिन यहाँ पर जब मानूर को पता चल जाता है कि एहसन के साथ उसकी शादी होने वाली है तो वो ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकता। यहाँ पर एहसन के नाना और उसके अब्बा यहाँ पर बैठे होते हैं। अब वो एहसन को बताते हैं कि आपके साथ और मानूर की शादी होंगी, लेकिन यहाँ पर एहसन भी साफ इनकार कर लेते हैं कि ये आप लोग क्या कह रहे हो, मैं तो मानूर में कोई भी इंटरेस्ट नहीं रख सकता और ना रखना चाहता हूँ। दूसरी तरफ यहाँ पर एहसन के वालिद साहब अपनी बीवी से बताते हैं कि आप अपने बेटे को मना लो। दूसरी तरफ उनके नाना भी उसे बताते हैं कि अगर आप लोगों ने मेरी बात ना सुनी तो मैं ये घर छोड़ कर कहीं दूर चला जाऊँगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि एहसन जब कॉलेज में आ जाता है और मानूर को बताते हैं कि हमारे लड़ाई के बदले में हमारे घर वालों ने क्या किया है, जो कि हम इतने लड़ते हैं। तो यहाँ पर एहसन कोई भी कसर नहीं छोड़ता मानूर को तंग करने के लिए। कभी उसके गाड़ी के टायर को निकाल देते हैं तो कभी क्या करते हैं तो कभी क्या करते हैं। इन दोनों के लड़ाइयों को देखकर यहाँ पर मानूर की बड़ी बहन यही बताते हैं कि एहसन को बताते हैं कि एहसन आप मेरी खातिर मानूर से शादी कर लो। एहसन भी बताते हैं कि भाभी मैं आपकी बहुत एहतराम करता हूँ और आपकी बहुत बड़ी इज़्ज़त करता हूँ। आप उन जैसे नहीं हों, मानूर की तरह घमंडी तो नहीं हों, लेकिन फिर भी मैं आपके इस बात को नहीं मान सकता क्योंकि मुझे मानूर में कुछ भी इंटरेस्टेड नहीं लगता और ना लगना चाहता हूँ। यहाँ पर एहसन मानूर को बताते हैं कि आपकी रिश्ते की बात तो आज हमारे घर में सब लोगों को पता चल गई कि आप मेरे साथ शादी करना चाहती हो। तो यहाँ पर मानूर भी हंसकर बताती है कि ये आप क्या बोल रहे हो, मुझे तो आपसे शादी ही नहीं करनी है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक बार ज़रूर लाइक करें। अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हम बताएंगे ड्रामा काला डुइरा के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में। यहाँ पर मानूर की और एहसन की कहानी कुछ इस तरह की होती है कि इन दोनों के ख़ानदान में एक दूसरे के साथ बहुत अनबन होती है, और दूसरी तरफ यहाँ पर उनके दादा और दादी जो कि इन दोनों को मिलाने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार होती हैं, क्योंकि मानूर की जो बड़ी बहन होती हैं वो एहसन के बड़े भाई के साथ उसका निकाह हो चुका है, और दूसरी तरफ उसकी नानी और नाना एक दूसरे के साथ बहुत टाइम स्पेंड करने के लिए कुछ भी करते हैं, और उन सबको मिलाने के लिए इन दोनों ने बहुत कुछ की है। लेकिन यहाँ पर अचानक उसके नाना पर हार्ट अटैक आ जाता है तो उन सबको अस्पताल ले जाते हैं। अस्पताल आने के बाद ये सब लोग वहाँ पर जब चले जाते हैं तो वो वहाँ पर देखते हैं कि आखिरकार नाना जी को हुआ ही क्या है। सब लोग हैरान होते हैं, और यहाँ पर एहसन और मानूर भी अस्पताल में ही शुरू हो जाते हैं और एक दूसरे को बहुत बुरा भला कहते हैं। और इनके बावजूद भी यहाँ पर मानूर और एहसन को सुनाने में यहाँ पर एहसन के वालिद साहब एहसन को बहुत बातें सुनाते हैं। इसी दौरान में जब एहसन बाहर आ जाता है तो वो मानूर के साथ इतना बुरा रवैया रखते हैं, उसे ये सब कुछ बताते हैं कि मैंने क्या किया है, तो उनके वालिद साहब की बदले में मैंने आपके साथ क्या किया है। लेकिन यहाँ पर जब एहसन कॉलेज में आ जाता है तो वो यहाँ पर मानूर पर कुछ नोट्स फेंक देते हैं। तो मानूर घर में आ जाती हैं, वो अपनी बड़ी बहन से कहती हैं कि एहसन ने तो आज हद ही पार कर ली, उसने सबके सामने मेरी इतनी बेइज्जती कर ली कि आज मेरे क्लास में जो के लोग होते हैं उसने मुझे पर बहुत हंसा, और मुझे यही बताते हैं कि आप एहसन के साथ इस तरह क्यों होती हो, जो एहसन को कुछ नहीं बताती। इन दोनों के साथ हम देखते हैं कि अगले एपिसोड में क्या होगा। यहाँ पर मानूर जब वो के आ जाती है और एहसन पर वो नोट्स दोबारा फेंकती हैं, और इसी दौरान में उसके नाना और नानी ये सोचते हैं कि मानूर और एहसन की शादी करवा ले तो इस दोनों की ख़ानदान की जो आपस में अनबन होती है वो मिट जाएंगी। लेकिन यहाँ पर जब मानूर को पता चल जाता है कि एहसन के साथ उसकी शादी होने वाली है तो वो ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकता। यहाँ पर एहसन के नाना और उसके अब्बा यहाँ पर बैठे होते हैं। अब वो एहसन को बताते हैं कि आपके साथ और मानूर की शादी होंगी, लेकिन यहाँ पर एहसन भी साफ इनकार कर लेते हैं कि ये आप लोग क्या कह रहे हो, मैं तो मानूर में कोई भी इंटरेस्ट नहीं रख सकता और ना रखना चाहता हूँ। दूसरी तरफ यहाँ पर एहसन के वालिद साहब अपनी बीवी से बताते हैं कि आप अपने बेटे को मना लो।
दूसरी तरफ उनके नाना भी उसे बताते हैं कि अगर आप लोगों ने मेरी बात ना सुनी तो मैं ये घर छोड़ कर कहीं दूर चला जाऊंगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि एहसन जब कॉलेज में आ जाता है और मानूस को बताते हैं कि हमारे लड़ाई के बदले में हमारे घर वालों ने क्या किया है, जो कि हम इतने लड़ते हैं। तो यहाँ पर एहसन कोई भी कसर नहीं छोड़ता मानूर को तंग करने के लिए। कभी उसकी गाड़ी के टायर को निकाल देते हैं, तो कभी क्या करते हैं तो कभी क्या करते हैं। इन दोनों के लड़ाइयों को देखकर यहाँ पर मानूर की बड़ी बहन यही बताते हैं कि एहसन को बताते हैं कि एहसन आप मेरी खातिर मानूर से शादी कर लो। एहसन भी बताते हैं कि भाभी मैं आपकी बहुत एहतराम करता हूँ और आपकी बहुत बड़ी इज़्ज़त करता हूँ। आप उन जैसे नहीं हो, मानूर की तरह घमंडी तो नहीं हो, लेकिन फिर भी मैं आपके इस बात को नहीं मान सकता क्योंकि मुझे मानूर में कुछ भी इंटरेस्टेड नहीं लगता और ना लगना चाहता हूँ। यहाँ पर एहसन मानूर को बताते हैं कि आपकी रिश्ते की बात तो आज हमारे घर में सब लोगों को पता चल गई कि आप मेरे साथ शादी करना चाहती हो। तो यहाँ पर मानूर भी हंसकर बताती है कि ये आप क्या बोल रहे हो, मुझे तो आपसे शादी ही नहीं करनी है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक बार ज़रूर लाइक करें। अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हम बताएंगे ड्रामा काला डुइरा के नेक्स्ट एपिसोड के बारे में। यहाँ पर मानूर की और एहसन की कहानी कुछ इस तरह की होती है कि इन दोनों के ख़ानदान में एक दूसरे के साथ बहुत अनबन होती है, और दूसरी तरफ यहाँ पर उनके दादा और दादी जो कि इन दोनों को मिलाने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार होती हैं, क्योंकि मानूर की जो बड़ी बहन होती है वो एहसन के बड़े भाई के साथ उसका निकाह हो चुका है, और दूसरी तरफ उसकी नानी और नाना एक दूसरे के साथ बहुत टाइम स्पेंड करने के लिए कुछ भी करते हैं, और इन सबको मिलाने के लिए इन दोनों ने बहुत कुछ की है। लेकिन यहाँ पर अचानक उसके नाना पर हार्ट अटैक आ जाता है, तो उन सबको अस्पताल ले जाते हैं। अस्पताल आने के बाद ये सब लोग वहाँ पर जब चले जाते हैं तो वो वहाँ पर देखते हैं कि आखिरकार नाना जी को हुआ ही क्या है। सब लोग हैरान होते हैं, और यहाँ पर एहसन और मानूर भी अस्पताल में ही शुरू हो जाते हैं और एक दूसरे को बहुत बुरा भला कहते हैं। और इनके बावजूद भी यहाँ पर मानूर और एहसन को सुनाने में यहाँ पर एहसन के वालिद साहब एहसन को बहुत बातें सुनाते हैं। इसी दौरान में जब एहसन बाहर आ जाता है तो वो मानूर के साथ इतना बुरा रवैया रखते हैं, उसे ये सब कुछ बताते हैं कि मैंने क्या किया है, तो उनके वालिद साहब की बदले में मैंने आपके साथ क्या किया है। लेकिन यहाँ पर जब एहसन कॉलेज में आ जाता है तो वो यहाँ पर मानूर पर कुछ नोट्स फेंक देते हैं। तो मानूर घर में आ जाती हैं, वो अपनी बड़ी बहन से कहती हैं कि एहसन ने तो आज हद ही पार कर ली, उसने सबके सामने मेरी इतनी बेइज्जती कर ली कि आज मेरे क्लास में जो के लोग होते हैं उसने मुझे पर बहुत हंसा, और मुझे यही बताते हैं कि आप एहसन के साथ इस तरह क्यों होती हो, जो एहसन को कुछ नहीं बताती। इन दोनों के साथ हम देखते हैं कि अगले एपिसोड में क्या होगा। यहाँ पर मानूर जब वो के आ जाती है और एहसन पर वो नोट्स दोबारा फेंकती हैं, और इसी दौरान में उसके नाना और नानी ये सोचते हैं कि मानूर और एहसन की शादी करवा ले तो इस दोनों की ख़ानदान की जो आपस में अनबन होती है वो मिट जाएंगी। लेकिन यहाँ पर जब मानूर को पता चल जाता है कि एहसन के साथ उसकी शादी होने वाली है तो वो ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकता। यहाँ पर एहसन के नाना और उसके अब्बा यहाँ पर बैठे होते हैं, अब वो एहसन को बताते हैं कि आपके साथ और मानूर की शादी होंगी। लेकिन यहाँ पर एहसन भी साफ इनकार कर लेते हैं कि ये आप लोग क्या कह रहे हो, मैं तो मानूर में कोई भी इंटरेस्ट नहीं रख सकता और ना रखना चाहता हूँ। दूसरी तरफ यहाँ पर एहसन के वालिद साहब अपनी बीवी से बताते हैं कि आप अपने बेटे को मना लो। दूसरी तरफ उनके नाना भी उसे बताते हैं कि अगर आप लोगों ने मेरी बात ना सुनी तो मैं ये घर छोड़ कर कहीं दूर चला जाऊँगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि एहसन जब कॉलेज में आ जाता है और मानूर को बताते हैं कि हमारे लड़ाई के बदले में हमारे घर वालों ने क्या किया है, जो कि हम इतने लड़ते हैं। तो यहाँ पर एहसन कोई भी कसर नहीं छोड़ता मानूर को तंग करने के लिए। कभी उसके गाड़ी के टायर को निकाल देते हैं, तो कभी क्या करते हैं तो कभी क्या करते हैं। इन दोनों के लड़ाइयों को देखकर यहाँ पर मानूर की बड़ी बहन यही बताते हैं कि एहसन को बताते हैं कि एहसन आप मेरी खातिर मानूर से शादी कर लो। एहसन भी बताते हैं कि भाभी मैं आपकी बहुत एहतराम करता हूँ और आपकी बहुत बड़ी इज़्ज़त करता हूँ, आप उन जैसे नहीं हो, मानूर की तरह घमंडी तो नहीं हो, लेकिन फिर भी मैं आपके
اس بات کو نہیں مان سکتا کیونکہ مجھے مانور میں کچھ بھی انٹرسٹڈ نہیں لگتا اور نہ لگنا چاہتا ہوں۔ یہاں پر احسن مانور کو بتاتے ہیں کہ آپ کی رشتے کی بات تو آج ہمارے گھر میں سب لوگوں کو پتہ چل گئی کہ آپ میرے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں۔ تو یہاں پر مانور بھی ہنس کر بتاتی ہیں کہ یہ آپ کیا بول رہے ہوں، مجھے تو آپ سے شادی ہی نہیں کرنی ہے۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز ایک بار ضرور لائک کریں، اگر میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ کالا ڈوئرا کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ یہاں پر مانور کی اور احسن کی کہانی کچھ اس طرح کی ہوتی ہے کہ ان دونوں کے خاندان میں ایک دوسرے کے ساتھ بہت ان بن ہوتی ہیں، اور دوسری طرف یہاں پر ان کے دادا اور دادی جو کہ ان دونوں کو ملانے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتی ہیں، کیونکہ مانور کی جو بڑی بہن ہوتی ہیں وہ احسن کے بڑے بھائی کے ساتھ اس کا نکاح ہو چکا ہے، اور دوسری طرف اس کی نانی اور نانا ایک دوسرے کے ساتھ بہت ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں، اور ان سب کو ملانے کے لیے ان دونوں نے بہت کچھ کی ہے۔ لیکن یہاں پر اچانک اس کے نانا پر ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے تو ان سب کو اسپتال لے جاتے ہیں۔ اسپتال آنے کے بعد یہ سب لوگ وہاں پر جب چلے جاتے ہیں تو وہ وہاں پر دیکھتے ہیں کہ آخر کار نانا جی کو ہوا ہی کیا ہے۔ سب لوگ حیران ہوتے ہیں، اور یہاں پر احسن اور مانور بھی اسپتال میں ہی شروع ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو بہت برا بھلا کہتے ہیں، اور ان کے باوجود بھی یہاں پر مانور اور احسن کو سنانے میں یہاں پر احسن کے والد صاحب احسن کو بہت باتیں سناتے ہیں۔ اسی دوران میں جب احسن باہر آ جاتا ہے تو وہ مانور کے ساتھ اتنا برا رویہ رکھتے ہیں، اسے یہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ میں نے کیا کیا ہے، تو ان کے والد صاحب کی بدلے میں نے آپ کے ساتھ کیا کیا ہے۔ لیکن یہاں پر جب احسن کالج میں آ جاتا ہے تو وہ یہاں پر مانور پر کچھ نوٹس پھینک دیتے ہیں۔ تو مانور گھر میں آ جاتی ہیں، وہ اپنی بڑی بہن سے کہتی ہیں کہ احسن نے تو آج حد ہی پار کر لی، اس نے سب کے سامنے میری اتنی بے عزتی کر لی کہ آج میرے کلاس میٹ جو کہ لوگ ہوتے اس نے مجھے پر بہت ہنسا، اور مجھے یہی بتاتے ہیں کہ آپ احسن کے ساتھ اس طرح کیوں ہوتی ہوں، جو احسن کو کچھ نہیں بتاتی۔ ان دونوں کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔ یہاں پر مانور جب وہ کہ آ جاتی ہے اور احسن پر وہ نوٹس دوبارہ پھینکتی ہیں، اور اسی دوران میں اس کے نانا اور نانی یہ سوچتے ہیں کہ مانور اور احسن کی شادی کروا لے تو اس دونوں کی خاندان کی جو آپس میں ان بن ہوتی ہیں وہ مٹ جائیں گی۔ لیکن یہاں پر جب مانور کو پتہ چل جاتا ہے کہ احسن کے ساتھ اس کی شادی ہونے والی ہے تو وہ یہ بات برداشت نہیں کر سکتا۔ یہاں پر احسن کے نانا اور اس کے ابا یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ احسن کو بتاتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اور مانور کی شادی ہوں گی۔ لیکن یہاں پر احسن بھی صاف انکار کر لیتے ہیں کہ یہ آپ لوگ کیا کہہ رہے ہو، میں تو مانور میں کوئی بھی انٹرسٹ نہیں رکھ سکتا اور نہ رکھنا چاہتا ہوں۔ دوسری طرف یہاں پر احسن کے والد صاحب اپنی بیوی سے بتاتے ہیں کہ آپ اپنے بیٹے کو منا لو۔ دوسری طرف ان کے نانا بھی اسے بتاتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے میری بات نہ سنی تو میں یہ گھر چھوڑ کر کہیں دور چلا جاؤں گا۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ احسن جب کالج میں آ جاتا ہے اور مانورز کو بتاتے ہیں کہ ہمارے لڑائی کے بدلے میں ہمارے گھر والوں نے کیا کیا ہے، جو کہ ہم اتنے لڑتے ہیں، تو یہاں پر احسن کوئی بھی کسر نہیں چھوڑتا مانور کو تنگ کرنے کے لیے۔ کبھی اس کی گاڑی کے ٹائر کو نکال دیتے ہیں، تو کبھی کیا کرتے ہیں تو کبھی کیا کرتے ہیں۔ ان دونوں کے لڑائیوں کو دیکھ کر یہاں پر مانور کی بڑی بہن یہی بتاتے ہیں کہ احسن کو بتاتے ہیں کہ احسن آپ میری خاطر مانور سے شادی کر لو۔ احسن بھی بتاتے ہیں کہ بھابھی میں آپ کی بہت احترام کرتا ہوں اور آپ کی بہت بڑی عزت کرتا ہوں، آپ ان جیسے نہیں ہوں، مانور کی طرح گھمنڈی تو نہیں ہوں، لیکن پھر بھی میں آپ کے اس بات کو نہیں مان سکتا کیونکہ مجھے مانور میں کچھ بھی انٹرسٹڈ نہیں لگتا اور نہ لگنا چاہتا ہوں۔ یہاں پر احسن مانور کو بتاتے ہیں کہ آپ کی رشتے کی بات تو آج ہمارے گھر میں سب لوگوں کو پتہ چل گئی کہ آپ میرے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں۔ تو یہاں پر مانور بھی ہنس کر بتاتی ہیں کہ یہ آپ کیا بول رہے ہوں، مجھے تو آپ سے شادی ہی نہیں کرنی ہے۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز ایک بار ضرور لائک کریں، اگر میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ کالا ڈوئرا کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ یہاں پر مانور کی اور احسن کی کہانی کچھ اس طرح کی ہوتی ہے کہ ان دونوں کے خاندان میں ایک دوسرے کے ساتھ بہت ان بن ہوتی ہیں، اور دوسری طرف یہاں پر ان کے دادا اور دادی جو کہ ان دونوں کو ملانے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتی ہیں۔
کیونکہ مانور کی جو بڑی بہن ہوتی ہیں وہ احسن کے بڑے بھائی کے ساتھ اس کا نکاح ہو چکا ہے، اور دوسری طرف اس کی نانی اور نانا ایک دوسرے کے ساتھ بہت ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں، اور ان سب کو ملانے کے لیے ان دونوں نے بہت کچھ کی ہے۔ لیکن یہاں پر اچانک اس کے نانا پر ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے تو ان سب کو اسپتال لے جاتے ہیں۔ اسپتال آنے کے بعد یہ سب لوگ وہاں پر جب چلے جاتے ہیں تو وہ وہاں پر دیکھتے ہیں کہ آخر کار نانا جی کو ہوا ہی کیا ہے۔ سب لوگ حیران ہوتے ہیں، اور یہاں پر احسن اور مانور بھی اسپتال میں ہی شروع ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو بہت برا بھلا کہتے ہیں، اور ان کے باوجود بھی یہاں پر مانور اور احسن کو سنانے میں یہاں پر احسن کے والد صاحب احسن کو بہت باتیں سناتے ہیں۔ اسی دوران میں جب احسن باہر آ جاتا ہے تو وہ مانور کے ساتھ اتنا برا رویہ رکھتے ہیں، اسے یہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ میں نے کیا کیا ہے، تو ان کے والد صاحب کی بدلے میں نے آپ کے ساتھ کیا کیا ہے۔ لیکن یہاں پر جب احسن کالج میں آ جاتا ہے تو وہ یہاں پر مانور پر کچھ نوٹس پھینک دیتے ہیں۔ جب مانور گھر میں آ جاتی ہیں وہ اپنی بڑی بہن سے کہتی ہیں کہ احسن نے تو آج حد ہی پار کر لی، اس نے سب کے سامنے میری اتنی بے عزتی کر لی کہ آج میرے کلاس میٹ جو کہ لوگ ہوتے اس نے مجھے پر بہت ہنسا، اور مجھے یہی بتاتے ہیں کہ آپ احسن کے ساتھ اس طرح کیوں ہوتی ہوں، جو احسن کو کچھ نہیں بتاتی۔ ان دونوں کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔ یہاں پر مانور جب وہ کہ آ جاتی ہے اور احسن پر وہ نوٹس دوبارہ پھینکتی ہیں، اور اسی دوران میں اس کے نانا اور نانی یہ سوچتے ہیں کہ مانور اور احسن کی شادی کروا لے تو اس دونوں کی خاندان کی جو آپس میں انبن ہوتی ہیں وہ مٹ جائیں گی۔ لیکن یہاں پر جب مانور کو پتہ چل جاتا ہے کہ احسن کے ساتھ اس کی شادی ہونے والی ہے تو وہ یہ بات برداشت نہیں کر سکتا۔ یہاں پر احسن کے نانا اور اس کے ابا یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ احسن کو بتاتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اور مانور کی شادی ہوں گی۔ لیکن یہاں پر احسن بھی صاف انکار کر لیتے ہیں کہ یہ آپ لوگ کیا کہہ رہے ہو، میں تو مانور میں کوئی بھی انٹرسٹ نہیں رکھ سکتا اور نہ رکھنا چاہتا ہوں۔ دوسری طرف یہاں پر احسن کے والد صاحب اپنی بیوی سے بتاتے ہیں کہ آپ اپنے بیٹے کو منا لو۔ دوسری طرف ان کے نانا بھی اسے بتاتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے میری بات نہ سنی تو میں یہ گھر چھوڑ کر کہیں دور چلا جاؤں گا۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ احسن جب کالج میں آ جاتا ہے اور مانورز کو بتاتے ہیں کہ ہمارے لڑائی کے بدلے میں ہمارے گھر والوں نے کیا کیا ہے، جو کہ ہم اتنے لڑتے ہیں، تو یہاں پر احسن کوئی بھی کسر نہیں چھوڑتا مانور کو تنگ کرنے کے لیے۔ کبھی اس کے گاڑی کے ٹائر کو نکال دیتے ہیں، تو کبھی کیا کرتے ہیں تو کبھی کیا کرتے ہیں۔ ان دونوں کے لڑائیوں کو دیکھ کر یہاں پر مانور کی بڑی بہن یہی بتاتے ہیں کہ احسن کو بتاتے ہیں کہ احسن آپ میری خاطر مانور سے شادی کر لو۔ احسن بھی بتاتے ہیں کہ بھابھی میں آپ کی بہت احترام کرتا ہوں اور آپ کی بہت بڑی عزت کرتا ہوں، آپ ان جیسے نہیں ہوں، مانور کی طرح گھمنڈی تو نہیں ہوں، لیکن پھر بھی میں آپ کے اس بات کو نہیں مان سکتا کیونکہ مجھے مانور میں کچھ بھی انٹرسٹڈ نہیں لگتا اور نہ لگنا چاہتا ہوں۔ یہاں پر احسن مانور کو بتاتے ہیں کہ آپ کی رشتے کی بات تو آج ہمارے گھر میں سب لوگوں کو پتہ چل گئی کہ آپ میرے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں۔ تو یہاں پر مانور بھی ہنس کر بتاتی ہے کہ یہ آپ کیا بول رہے ہوں، مجھے تو آپ سے شادی ہی نہیں کرنی ہے۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز ایک بار ضرور لائک کریں، اگر میرے چینل میں نئے ہو تو